हैं जो आपके तमाम रूहानी मसाइल का हल आपको अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए प्रोवाइड करेंगे। हो रहे होंगे, आप लोगों के काम हो रहे हैं और आप लोग इस प्रोग्राम को बहुत पसंद कर रहे होंगे। हमारा यहाँ बैठने का जो मंशूर है, यहाँ बैठने का जो मकसद है वो भी यही है कि आप लोगों के जो है वो काम हो जाएं और यहाँ हमारा बैठने का मकसद पूरा हुआ जाता है। और जनाब आप हमारे प्रोग्राम में हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। 1 घंटा रह गया है प्रोग्राम में, क्योंकि 2 घंटे का दुरानिया होता है, 1 घंटा जो है वो गुजर चुका है, अब 1 घंटा बाकी है। इसमें आप लाइव कॉल कीजिए। हमारे ऐसे व्यूअर्स जिनके साथ औलाद का मसला है, या वो लोग जो बीमार हैं, जो लोग इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, जिनका इमिग्रेशन का मसला है, हमें ज़रूर कॉल कीजिए और इस्तिफादा हासिल कीजिए। और हमारे ऐसे व्यूअर्स जिनकी कॉल कट जाती है या ऑन एयर बात नहीं करना चाहते, तफसील से जो है इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, अपने किसी मसले पर डिस्कशन प्रॉपर करना चाहते हैं, तो हमारे इदारे में कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे रूहानी स्कॉलर इंशाल्लाह ताला आपकी ज़रूर मदद करेंगे। और एक कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं फरखंदा बात कर रही हूँ मैनचेस्टर से। जी फरखंदा, क्या पूछेंगी? मैंने बेटी के बारे में पूछा था, कल बात हुई थी ईशा साहब से मेरी। ठीक है बिल्कुल तो ठीक है। उन्होंने कहा था कि फोन आप बाद में जब प्रोग्राम खत्म हो जाए तो फिर बाद में कॉल करनी है। ठीक है। तो मैंने कॉल की थी, फिर उनसे बात नहीं हो सकी। ओहो ठीक है। तो मैंने कहा था कि अगर उन्होंने कुछ और पूछना है, समर नाम बताया था बेटी का, अगर कुछ उन्होंने और पूछना है तो मैं बेटी का नाम समर है? जी समर नाम था। जी समर। और उनके वालिद साहब का नाम समर के? मोहम्मद रियाज। मोहम्मद रियाज। और एज क्या है बेटी की? उसकी एज है 28। अब ऐसे कीजिए, शाह साहब से खुद बात कर लीजिए। जी। अच्छा आप ये बताइए, आपका स्पेसिफिक क्वेश्चन क्या है, क्या पूछना चाहती हैं समर बेटी के बारे में? मैं समर के बारे में उसकी शादी का पूछना था आपसे। ठीक है। पहली बात तो ये है कि आप समर बेटी से ये कहिएगा कि वो सूरह फलक, सूरह इखलास और सूरह नास यानी आखिरी तीनों कुल की तिलावत किया करें, चलते फिरते पढ़ लिया करें, आयतुल कुर्सी पढ़ें और सूरह हशर की आखिरी 3 आयात सुबह के वक़्त और वही आखिरी 3 आयात शाम के वक़्त पढ़ा करें। मैं ऑन एयर नहीं ऐसी बात कहना चाहता, कुछ जो चीज़ है वो इंशाल्लाह ये पढ़ने से रिमूव हो जाएगी। तो वो जो रुकावटें चीज़ क्रिएट कर रही है, ये पढ़ने से वो रुकावट गायब हो जाएगी, तो फिर सारे मसाइल आहिस्ता आहिस्ता हल होना शुरू हो जाएंगे। और फ़िलहाल जो है किसी अच्छे डॉक्टर से उनकी एलर्जी का जो इलाज है वो भी करवाएं ताकि वो मुकम्मल ठीक रहें। यही बात मैंने आपको ऑन एयर ऑफ द एयर ये बात करनी थी, इसलिए मैं आपको क्योंकि जब किसी चीज़ के असरात आते हैं तो मैं ऑन एयर बात करना अच्छा मुनासिब नहीं समझता। जो मैंने ठीक है यानी कि अच्छा आपने जी बात कीजिए। जी आपने उसके लिए मुझे भी पढ़ने के लिए बताया था कि 150 दफ़ा या लतीफ़ या अल्लाह पढ़ना है। वो इशा की नमाज के लिए कहा था, या समी या वहाब, वो जारी रखना है। जी बिल्कुल या समी या वहाब, ये समर को कहा था कि दिन में 100 मरतबा पढ़ना है किसी भी वक्त। और आपने या लतीफ़ या अल्लाह 150 मरतबा इशा की नमाज के बाद पढ़ना है, जो कि अब टाइम इस वक्त है, आप पढ़िए। जी बिल्कुल ठीक है। और बाकी जो है मैंने अजाफी आज बताया, वो कल मैंने नहीं बता सका आपको, आज मैंने बता दिया है। इंशाल्लाह पढ़े, आपको फ़ायदा होगा। और नाज़रीन ब्रेक के दौरान भी एक कॉल हमें आई थी उमैर वल सैयद अज़हर, उनका भी कोई इशू था जिसके बारे में उन्होंने बताया, तो उसके लिए मैं आपको उमैर आपको बता रहा हूँ बात कि आपने या रशीदो या अल्लाह, या रशीदो या अल्लाह की तस्बीह अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ करनी है, यानी 100 मरतबा या रशीदो या अल्लाह आपने पढ़ना है। और थोड़ा सारा अपने गुस्से मिजाज पे कंट्रोल भी करें, इंशाल्लाह आपके लिए आगे आसानियाँ और बेकामयाबियाँ मुंतज़र हैं इंशाल्लाह। जी जनाब बिल्कुल ऐसा ही है। और एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम इसरार है, बर्मिंघम से बात कर रहा हूँ। क्या नाम? जी नाम रिपीट कर दीजिए प्लीज। इसरार नाम है मेरा। इसरार साहब कहाँ से कॉल की हमें? बर्मिंघम से कॉल की। जी क्या पूछेंगे? जी मैं पूछना चाहूँगा इमिग्रेशन के हवाले से। मैंने पहले अपना पासपोर्ट भेजा हुआ था, मेरी वाइफ भी यही है और मैं भी यही हूँ। ठीक है। तो पहले मैंने रिप्लाई किया था, फिर मैंने दोबारा भेजा था, वो कह रहे थे कि 3 मंथ लगेंगे, अभी तक रिप्लाई नहीं आया। बस ठीक है। और आपके वालिद साहब का नाम बताइए। मेरा वालिद साहब का नाम है निसार अहमद।
अच्छा, निसार अहमद, ठीक हो गया। और आपकी एज क्या है तकरीबन? निसार अहमद। जी ठीक है, आपकी एज क्या है तकरीबन इसरार? और एज उम्र क्या है तकरीबन जी? अंदाजन उम्र बता दें। मेरा 3 अप्रैल 1988। 88, 12 और 26 साल। चलें जनाब, ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब कॉल करने का। हम आपको भी ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग, अल्लाह हाफिज। और जब आप हमें कॉल करते हैं तो अपना डाटा कंप्लीट कर लिया करें। आपके डाटे में आपका पूरा नाम और आपके वालिद साहब का नाम और आपकी तकरीबन एज हमें दरकार होती है, ये प्लीज़ अपने पास रखा करें ताकि प्रॉपर आपको आंसर किया जा सके। जी हाँ, इसरार साहब आपका काम मुझे तो लगता है अनकरीब होने वाला है, लेकिन अगर आप इसमें एक तस्बीह शामिल कर लें तो मज़ीद आसानी हो जाएगी। और वो तस्बीह है या अज़ीज़ो या अल्लाह, या अज़ीज़ो या अल्लाह, ये करें, इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। अगर 2, 3, 4 दिन में अच्छा रिप्लाई नहीं आता इन तस्बीह के बावजूद, तो प्रोग्राम के जो नंबर दिए जा रहे हैं उन पर रब्ता कर लीजिएगा इंशाअल्लाह, और मज़ीद आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। जी जनाब बिल्कुल। और एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? खैरियत है? मैं शाहिद बोल रहा हूँ। कौन बात कर रहे हैं? शाहिद। शाहिद इकबाल बोल रहा हूँ ब्रैडफोर्ड से। शाहिद इकबाल जी। शाहिद क्या पूछेंगे? ये शाहिद साहब से बात करनी है। जी शाह साहब सुन रहे हैं, आप बताइए क्या पूछना चाहेंगे? जी जी, एक्चुअली मैंने अपने बारे में पूछना है। मेरे बहुत सारे मामला है जिनमें हर वक्त रुकावट रहती है। आप इस वक्त किस मामलात में बात करना चाहेंगे? मतलब ये कि एक तो ये कि यहाँ पे हूँ, मैंने अपना वीज़ा भी अप्लाई किया हुआ अपनी मिसेज के बिहार पे, वो भी मेरा केस अभी कोर्ट में। तो ये पूछना है कि क्या वो मेरे हक में फैसला हो जाएगा कि नहीं। अच्छा जी वालिद साहब शाहिद, का नाम बताइए। वालिद साहब का नाम और बताइए। दूसरी बात ये कि मतलब हर तरह की परेशानी है। ठीक है, वालिद साहब का नाम बताइए। और औलाद भी नहीं है मेरे घर पे, तो एक ये भी पूछना है। तो चलो। वालिद साहब का नाम अब्दुल खालिक है। अब्दुल खालिक। और आपकी एज क्या है तकरीबन? एज मेरी है 35। 35 का नाम, जी बिल्कुल। मिसेस का नाम बताइए। रहीसा बेगम। रहीसा बेगम। और आपका नाम, उनकी एज बता दीजिए प्लीज। 43। 40 43 43 उनकी एज है। चलें जनाब शाहिद साहब। 42। 42। ओके शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। भी हम आपको ऑन एयर आंसर करेंगे। आप टीवी के सामने बैठिए। थैंक यू फॉर कॉलिंग, अल्लाह हाफिज। जनाब एक तो इनके औलाद का मसला है कि औलाद नहीं हो रही है, और दूसरा इमिग्रेशन का मसला भी है, और कुछ मामलात जो हैं वो इनके बिखरे हुए हैं। तो कुछ वजीफा आप बता दीजिए ताकि इनकी रहनुमाई हो सके। और जनाब आप भी कॉल कर सकते हैं, हमारे व्यर्स, ऐसे व्यर्स जिनका इमिग्रेशन का मसला है, जिनके यहाँ औलाद का मसला है, या वो लोग जो अफातो बलियात का घेरा या बेसकूनी रहती है, घर में काम नहीं बन पाता, ऐसे तमाम हजरात हमें कॉल कर सकते हैं और इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। अगर हमारे प्रोग्राम में आपकी बात नहीं हो पाती है, कॉल कट जाती है, तो प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं। हमारे तमाम नंबर जो हैं, साथ साथ के अपने नंबर जो हैं इस वक्त टेलीविजन पर डिस्प्ले हैं, उनको नोट कर लीजिए। और हमारे रूहानी स्कॉलर भी वहाँ पर मजीद जो है वहाँ पर मौजूद होते हैं, जो आपकी रहनुमाई के लिए कोशिश रहते हैं। और एक और कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है, पहले कॉल ले लेते हैं फिर ऑन एयर आंसर कर देंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं ब्रैडफोर्ड से कॉल कर रही हूँ। मेरा नाम नाहिद अख्तर है। ठीक है नाहिद अख्तर, क्या पूछेंगी? जी मैं अपने भाई के बारे में पूछना था। नाम बताइए। उसे बहुत सारी रुकावटें हैं, उसको जॉब नहीं मिल रही। और उसको नाम बताइए, नाम बताइए भाई का प्लीज। अकबर मालिक। अकबर मालिक उनका नाम है, और उनके वालिद साहब का नाम? मोहम्मद मालिक। अच्छा जी ठीक है। एज बता दीजिए भाई की। 32। 32 ठीक है जी। जी चलें आप टीवी के और सामने मैं बैठिए। अपने बारे में भी पूछना अच्छा, था ठीक अगर है। शाह साहब। जी जी जरूर जरूर पूछिए, नाम बताइए अपना। जी मेरा नाम नाहिद अख्तर है। नाहिद अख्तर। और मैरिड हैं आप? जी नहीं। नहीं, तो वालिद साहब का नाम बता दीजिए फिर। जी मोहम्मद मालिक। मोहम्मद मालिक। और आपकी एज? 35। 35 जी। क्या पूछेंगी नाहिद अपने बारे में? जी मेरा भी यही हाल है। बहुत सारे रुकावटें हैं और पेट की तकलीफ है। और शादी की भी रुकावटें भी हैं। चल ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब। आप टीवी के सामने बैठिए, अभी हम आपको ऑन एयर आंसर करेंगे। नाहिद थी हमारे साथ और अपने भाई के बारे में पूछा है। भाई अकबर मालिक, उनका जो डाटा है हमारे पास मौजूद है इस वक्त, और शाह साहब कैलकुलेशन कर रहे हैं। अभी थोड़ी ही देर में उनके बारे में भी आपको बताएंगे कि उनके भी मसले मसाइल हैं, और साथ साथ आपकी शादी का भी मसला है, और बहुत सी रुकावटें हैं जो इनके काम जो है वो बन नहीं पा रहे। पहले मैं शाहिद इकबाल साहब जिनकी पहले कॉल आई थी जी वो बताना चाहूँगा। शाहिद इकबाल साहब जितने मेहनती, जितने डिवोशन के साथ आप काम करते हैं, मुझे आपका बायोडाटा जैसे मिला है
تو میں حیران ہوں کہ آپ کو کامیابی کیوں نہیں ملی. بہرحال یہ اللہ کے اختیار میں ہے. انشاءاللہ جتنی محنت آپ نے زندگی میں کی ہے، جتنا تگدو آپ نے کیا ہے، انشاءاللہ اس کا انعام آپ کو ضرور ملے گا. آپ نے ایک تسبیح ظہر کی نماز کے بعد کرنی ہے، یا باسط ہو یا اللہ، 100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. شاہ صاحب انشاءاللہ بہت جلد آپ کو کامیابیاں ملے گی. باقی رئیسہ بیگم آپ نے زوجہ تھی جن کی شادی اولاد کا مسئلہ تھا، تو وہ آپ وہ تسبیح کرے رئیسہ بیگم، ایاک نعبد و ایاک نستعین یا وارث ہو یا اللہ. یہ 100 مرتبہ یہ انہوں نے کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی یہ بھی آپ کو خوشخبری انشاءاللہ جلد ملے گی. اور یہ تھی ناہید، یہ اپنے بھائی اکبر مالک، ان کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی تھی. تو ان کا بھی تھوڑا سا ٹائم مجھے لگتا نظر آتا ہے، لیکن جو میں تسبیح بتا رہا ہوں یہ کریں. یہ تسبیح ہے یا ستارو یا غفار، یا ستارو یا غفار، یہ 100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ کریں. انشاءاللہ تعالی یہ بہتری کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ اور تعالی. لاسٹ میں ناہید بیٹی نے اپنے پرسنل ایشو پہ بات کی ہے، تو آپ نے ایک تو تسبیح کرنی ہے یا سلام و یا اللہ، یا سلام و یا اللہ، اور ایک تسبیح کرنی ہے یا سمیع و یا وہاب. دونوں 100 مرتبہ پڑھنا ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ جی انشاءاللہ. جناب بالکل. اور ایک لائیو کالر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میرا نام ہے محمد ضیاء اللہ ہاشمی، ٹھیک ہے. اور میرے والد کا نام ہے محمد یاسین شاہ. ایج بتا دیجئے تقریباً. اباؤٹ 50 ایئر. اوکے ٹھیک ہے. کیا پوچھیں تو گے؟ ہماری یہ اولاد نہیں ہے ہماری. مسز کا نام بتائیے. شادی کو 18 سال ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے. مسز کا نام بتائیے کائنڈلی. طاہرہ پروین. طاہرہ پروین. اور ٹھیک ہے ان کی ایج بھی بتا دیجئے. اب سیم ہے. سیم ہے. ٹھیک ہے جی. کچھ اور پوچھیں گے؟ نہیں بس یہی ہے ہمیں اولاد کے لیے. اچھا کہاں سے کال کی ہمیں اس وقت؟ کہاں موقع میں آپ لوگ؟ لندن سے. لندن سے کال کیے. جی جناب بہت شکریہ کال کرنے کا. ابھی ہم آپ کو آن ایئر آنسر کریں گے. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی ہاں محمد ضیاء صاحب، یہ جب اولاد کا مسئلہ نہیں ہونے کا مجھے ایشو پتہ چلتا ہے تو مجھے یقینی طور پہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جب اولاد نہیں ہوتی. جی یقیناً یہ ایک تکلیف دہ سی بات ہی ہوتی ہے کہ آگے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اپنی نئی نسل کو دیکھے، اور بلکہ اس کے جو بڑے ہوتے ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ اپنی نسل کو گرو زیادہ ایکسائٹڈ ہوتے ہیں. تو محمد ضیاء صاحب آپ ایک تسبیح جو ہے دونوں کیا کریں. میں نے تھوڑی دیر پہلے بتائی تھی، وہی تسبیح آپ پہ اتفاق سے آپ کے ساتھ بھی وہی بنتی ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین یا وارث ہو یا اللہ. یہ اکٹھا ہی پڑھنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین یا وارث ہو یا اللہ. یہ پڑھتے رہیں انشاءاللہ تعالیٰ. جو کافی عرصے سے کام نہیں ہوا اب ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ تعالیٰ. اور ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ میں نشیبہ ہوں سے بات کر رہی ہوں. نشیبہ؟ ہاں. نشیبہ کہاں سے کال کی ہمیں؟ برمنگھم سے. برمنگھم سے. کیا پوچھیں گی؟ مجھے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا ہے. نام بتائیے. ابھی 12 سال کی ہے. میری بات نہیں سنتی، ہر وقت جھگڑا کرتی. اچھا نام بتائیے. چلے نام بتائیے. اس کا نام کنول محبوب ہے. کنول محبوب. اور ان کے والد صاحب کا نام؟ اسرار بٹ. اسرار بٹ. چلیں جناب. نشیبہ بہت شکریہ کال کرنے کا. ابھی ہم آپ کو آن ایئر آنسر کریں گے. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی کنول محبوب ان کی بیٹی ہے. ڈیٹا ان کا ہمارے پاس ہے. اور 12 سال کی بچی ہے. تھوڑی سی ضد کرتی ہے، فائٹ کرتی ہے گھر میں. تو کوئی وظیفہ بتا دیجئے تاکہ وہ فائٹ نہ کرے اور جو ہے اپنے پیرنٹس کی بات جو ہے وہ ضرور سنیں. ہاں نشابہ، آپ نے ایک کام کرنا ہے. میں آپ کو فی الحال تو چھوٹی ساری ایڈوائس کر رہا ہوں، پلیز اس کو غور سے سنیے گا. ایک تو آئندہ کچھ دنوں کے لیے آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ کنول بیٹی کے ساتھ بات چیت اور اس کے گفت و شنید وہ کیا کریں، آپ نہ کیا کریں. ٹھیک ہے؟ آپ کنول بیٹی کے ساتھ ان کے والد اسرار بٹ صاحب وہ گفتگو کیا کریں. آپ کی ذمہ داری کچھ اور ڈال رہا ہوں، وہ کرنی ہے آپ نے. ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے یا رؤوف ہو یا اللہ، اس مقصد کے لیے کہ یہ بچی میری بات مانا کرے، بلکہ ہم سب کی بات مانا کرے، سب میں صرف تابع دار ہو جائے. اس کے لیے آپ نے تسبیح کرنی ہے یا رؤوف ہو یا اللہ، یا رؤوف ہو یا اللہ 100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور آخر میں آمین کہنا ہے. لیکن
بات چیت سمجھانا وہ اسرار بٹ سب سمجھائے انہیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ دونوں باتوں پہ عمل کرنے سے آسانی پیدا ہو جائے گی, آسانی پیدا ہو جائے گی انشاءاللہ اور تعالیٰ. بہتری اور کامیابی بھی ملے گی انشاءاللہ. جی شاہ جی, آپ کی بھی تو بیٹیاں ہیں, اور یہ بڑا ہوتا ہے کہ بیٹیاں جو ہیں وہ فادر کے ساتھ کچھ ٹچی بھی زیادہ ہوتی ہیں, مدر سے تھوڑا سا وہ فائٹ کر لیتی ہیں, لیکن بابا کی بات بڑے آرام سے سنتی ہیں. بڑا اچھا لگتا ہے. میں ابھی پتہ نہیں بچے شرارتی ہیں, فیس بک پہ چلا دی انہوں نے تصویر کہ وہ بڑی بیٹی جو ڈاکٹر ہے وہ میری اس طرف سوئی ہوئی ہے, چھوٹی جو ادھر کالج میں فرسٹ ایئر پڑھتی ہے وہ میری اس طرف سوئی ہوئی ہے, اور میں آوازار ہوں نہ میں اس طرف کروٹ لے سکتا ہوں, اس طرف کروٹ. وہ مزے سے سوئی ہوئی ہیں دونوں. اچھا, پڑھ کے وہ تھکی ہوئی تھی, ادھر ہی سو گئی. تو بچیوں کا قدرتی والد کے ساتھ زیادہ ہوتا ہے, زیادہ اٹیچمنٹ ہوتی ہے. اور میں تھوڑا سا ہوں بھی فرینڈلی. والدہ یعنی میری مسز جو ہیں وہ خود ایجوکیشن سے ہیں, اسسٹنٹ پروفیسر ہیں, تو ان کو اور سارے کام ہوتے ہیں, تو وہ ظاہر کالج کا کام اور یہ وہ سارا کچھ لے کے بیٹھی ہوتی ہیں. وہ کہتی ہیں مجھے چھوڑو, میری جان چھوڑو, میں نے جاب کی, کام کاج کیا, تو وہ بھاگ کے میرے پاس آ جاتی ہیں. اچھا, بھاگ کے. تو ادھر میرے ہاں بے پناہ پیار ملتا ہے. یہ نہیں کہ ان کی والدہ ان کو پیار نہیں دیتی, وہ پیار دیتی ہے, ڈیفینیٹلی پیار دیتی ہے, لیکن ان کا کیونکہ ایک شعبہ ٹیچنگ سے ریلیٹڈ بھی ہے, تو وہ بچوں کو ہینڈل کر کے ایک وقت میں تھوڑا سا مزاج میں تھوڑی سی اور میں یہاں چینجنگ پہ بھی بھی بات بتا دوں, جو بینکر ہوتا ہے نا, جیسے کہ میں ایک سابقہ بینک مینیجر ہوں, تو بینکر قدرتی ہوتا ہے نا, یہ ان میں سبمسونیس اور ہمبل بہت زیادہ ہوتا ہے. تو ٹریننگ بھی ہوتی ہے, اور میرا کال کو آ چکی ہے. ہاں جی بالکل جناب, کال آ چکی ہے, کال بہت ضروری ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں شادیہ بات کر رہی ہوں. میں نے اپنے بہن کے بارے میں بات کرنی ہے. نام بتائیے. میری بہن کا نام, جی جی, اس کا نام ہے, پہلے تو گڑیا رکھا ہوا تھا, اب عائشہ رکھا ہے اس کا نام. اس کا رشتہ نہیں ہو رہا نا. ٹھیک ہے. میری امی بھی بیمار رہتی, پاکستان میں ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. والد صاحب کا نام بتائیے شازیہ کے. والد صاحب کا نام ہے افتخار علی. افتخار علی. اور ایج کیا ہے شازیہ کی یا پھر گڑیا کی؟ گڑیا کی وہ ہے 35. 35 ان کی ایج ہے, اور شادی نہیں ہو رہی, اور والدہ کے پاکستان میں مقیم ہے اس وقت وہ نا؟ جی جی پاکستان میں ہے وہ لوگ, میں ادھر انگلینڈ میں ہوں. کس شہر, پاکستان کے کس شہر میں ہیں؟ وہ لاہور میں رہتے ہیں. لاہور میں. مجاور ہے صاحب کے. اچھا ٹھیک ہے. اور والدہ کا نام بھی بتا دیجئے. میری والدہ کا نام شائستہ. شائستہ. اور والد صاحب کا نام افتخار. اور آپ کی والدہ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ میری والدہ کی ہوگی 60. اچھا, ڈاکٹر کو چیک وغیرہ کروایا آپ نے والدہ صاحب؟ ہاں جی, میری والدہ کے وہ بیک کا آپریشن ہوا تھا, انہیں شوگر بھی ہے. اوہ اچھا ٹھیک ہے. چلیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی والدہ میں نے اپنے بارے میں پوچھنا تھا, مجھے کچھ بتائیں پڑھنے کے لیے. میں بہت پریشان رہتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے بارے میں اور بچوں کے بارے میں. ہسبینڈ کا نام بتا دیجئے شازیہ. ناصر. کیا نام ہے؟ ناصر. اچھا جی ٹھیک ہے. اور نہیں نام دوبارہ بتائیے گا آہستہ سے. ناصر. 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 اور ایج بتا دیجئے. 35. 35 آپ کی ایج ہے. گڑیا کی بھی 35 ایج ہے, آپ کی بھی 35 ایج ہے؟ نہ میری نہیں, میری تو 40 ہے. ہاں جی, آپ کی اپنی پوچھی ہے میں نے. ہاں جی میری 40 ہے. چلیں شازیہ, بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. ابھی ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. شازیہ تھی ہمارے ساتھ, اور کافی لمبا چوڑا ان کا کام ہو گیا. اپنے بارے میں بھی پوچھا ہے, ہسبینڈ کے ساتھ تھوڑا سا لڑائی جھگڑا رہتا ہے, اور گڑیا ان کی سسٹر ہیں, ان کی شادی کے بارے میں پوچھا ہے, مدر کی بیماری کے بارے میں پوچھا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو ابھی آن ایئر آنسر کرتے ہیں. جی آپ ان کو باتوں میں لگائیں. میں جی جناب, ایسا ہے کہ ابھی چونکہ ہمارا لائیو پروگرام ہے, اور جب ہم استخارہ کرتے ہیں یا پھر کوئی کیلکولیشن کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی تھوڑا سا وقت جو ہے ہوتا ہے وہ ہمیں چاہیے ہوتا ہے, اور ابھی تھوڑی ہی دیر میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کریں گے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآنی آیات کے ذریعے. اور ساتھ ساتھ ایک کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. اتنے میں کال لے لیتی ہوں سر, آپ کیلکولیشن کر لیجئے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ لندن سے بول رہے ہیں. لندن سے کون بات کر رہے ہیں؟ نام ریپیٹ کر دیجئے. سلیم. سلیم. جی سلیم صاحب کیا پوچھیں گے؟ پوچھنا کہ میرا بزنس تھوڑی برکت نہیں پہنتی. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. والد صاحب کوئی کافی نظر سے لگ جانی ہے, اچھا جی, اولاد نہیں ہوتی, بیوی سے بھی لڑتا ہوں بہت. اچھا بیوی سے بھی لڑتے ہیں بہت.
یہ آپ کو خود پتا ہے تو مت لڑیے نا، نہ کیجیے، حالات تو اپس اینڈ ڈاؤنس تو آتے جاتے رہتے ہیں. اینی وے والد صاحب کا نام بتائیے سلیم صاحب. محمد یاسین. کیا نام ہے؟ محمد رفیق. محمد یاسین. محمد رفیق. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ محمد یاسین. دوبارہ بتا. محمد یاسین. محمد یاسین. اوکے ٹھیک ہو گیا. جی ٹھیک ہے. آپ کی ایج کیا ہے سلیم صاحب؟ میری جی جی 33. 33. اور مسز کا نام بھی بتا دیجیے تاکہ ہم پتہ کریں کہ آپ لڑتے کیوں رہتے ہیں. شمائلہ خان. شمائلہ خان. جی جی. اچھا جی. ان کی ایج کیا ہے شمائلہ کی؟ شمائلہ کی ایج کیا ہے؟ 32. جی 32. 32 ان کی ایج ہے. ہم ایج ہیں آپ لوگ تو اسی لیے لڑتے رہتے ہیں. چلے جناب بہت شکریہ کال کرنے کا. ایسا تھا کہ وہ جو ہے نا وہ پوچھ نہیں سکے کہ وہ کہاں سے کال کر رہے تھے. لندن سے کال کر رہے تھے نا. میں نے پورا ڈیٹا کمپلیٹ کر لیا. لندن سے تھے سلیم صاحب ہمارے ساتھ. محمد رفیق جو ہیں اب ہماری ریکویسٹ ہوگی پروڈیوسر صاحب سے کہ 2 منٹ ہمیں ٹائم دے دیں جی تاکہ کافی سارے کویسچنز آ چکے ہیں ہم اکٹھے ان کو ریپلائی کر سکیں. جی شازیہ بیٹی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے یا ولیو یا نصیر 100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ یا ولیو یا نصیر. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے مددگار ہوں گے. اور واقعہ آپ نے بھی والدہ شائستہ زوجہ افتخار علی کا پوچھا تھا. ان کے لیے انہوں نے خود کرنی ہے. انہوں نے خود کرنی ہے. کوشش کریں کہ عصر کی نماز کے بعد ایک تسبیح یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یہ کرے انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گا. باقی ناصر صاحب کا جو بایو ڈاٹا یعنی ان کے والد صاحب کا نام وغیرہ میرے پاس نہیں آ سکا. بہتر ہے پروگرام کے بعد جو نیچے نمبر دیے ہیں سٹیپس چل رہی ہیں ان پہ رابطہ کر لیجیے گا. اب سلیم اور شمائلہ خان جو تھے یہ ان کا باہمی جھگڑا وغیرہ رہتا ہے تو ٹھیک ہے. شمائلہ اپنی والدہ کے ساتھ زیادہ رابطہ رکھتی ہیں تو ایسے ایشوز تو آ ہی جاتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں. بہرحال آپ سلیم صاحب کچھ غلطیاں آپ بھی کہیں آپ کو غصہ بھی بہت جلدی آ جاتا ہے. کوئی بات نہیں ہم آپ کو حل بتاتے ہیں. ایک تو آپ نے بتایا تھا کہ نظر بد لگ جاتی ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھتے رہا کریں. انشاءاللہ نظر بد سے آپ بچے رہیں گے. اور آپس میں لڑائی جھگڑے سے بچنے کے لیے بہت بہتر ہے کہ آپ ایک تسبیح کیا کریں یا کبیر و یا ودود یا کبیر و یا ودود. جو زیادہ خواہش پیدا جھگڑا ختم کرنے کے وہ کر لے. اگر شمائلہ بیٹی چاہتی ہیں کہ جھگڑا نہ ہو تو وہ کر لیا کرے. مطلب وہ زیادہ اس میں عقیدت زیادہ درد شامل ہوگا اس تسبیح میں. تو تسبیح ہے یا کبیر و یا ودود یا کبیر و یا ودود. جی جناب وظائف پڑھیے اور استفادہ حاصل کیجیے. اور اس کے ساتھ ہی ہم لوگ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک. آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے. ہوتے ہیں ساتھ برکت علی شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور جناب ایسا ہے کہ اس وقت ہم آپ کی لائیو کو روحانی مسائل کا حل ہم آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں فراہم کر رہے ہیں. صاحبزادہ سعد اختر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور ہمارے ایسے ویئرس جن کی اولاد کا مسئلہ ہے یا پھر امیگریشن کا مسئلہ ہے یا پھر بیرون ملک جانے میں کوئی رکاوٹ ہے یا اس قسم کے تمام مسائل کے لیے ہم یہاں پر حاضر ہیں آپ کی خدمت کے لیے. اور جناب کال کیجیے اور استفادہ حاصل کیجیے. اور جن لوگوں کی کال نہیں ملتی وہ ٹیلی ویژن پر ہمارے نمبر جو ہیں وہ ڈسپلے ہیں, نوٹ کر لیجیے. ادارے میں کال کیجیے اور رہنمائی حاصل کیجیے. ایکچولی پروگرامز کر رہی ہوتی ہوں میں تو وہ بھی ہمارے ساتھ شاہ جی ایک ہوتے ہیں اور آپ بھی ہیں, نام بہت زیادہ ہیں. اینی وے جی ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں انوری بول رہی ہوں یو کے سے. کون بات کر رہی ہیں؟ انوری. انوری بات کر رہی ہیں یو کے سے. جی کیا پوچھیں گی؟ جی میرے ہسبینڈ چھوٹی چھوٹی باتوں کو نا بہت بڑا آتی ہے اور بڑا پرابلم ہے تو اس کے بارے میں کچھ پڑھنے کے لیے کیا سائز. اچھا جی نام بتائیے, ہسبینڈ کا نام بتائیے. محمد ایوب. محمد ایوب. اور ان کے والد صاحب کا نام؟ اصغر علی. اصغر علی. ایج کیا ہے؟ اراؤنڈ اباؤٹ 50. راؤنڈ اباؤٹ 60. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ سیم. سیم. اوکے جی بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. ہم آپ کو ابھی آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. انوری یو کے سے ہمارے ساتھ تھی. انوری کی جواب ہے ان کا جواب بعد میں دیں گے. پہلے ہم عمر صاحب کی کال آئی بریک کے دوران تو انہوں نے جو مسئلہ بتایا تھا, اب اس کو مسئلے کو ذکر کرنا ضروری تو نہیں,
تو ان کے لیے تسبیح جو ہے وہ میں نے نکال کے رکھی ہے. عمر صاحب آپ کیجئے گا انشاءاللہ, جتنے آپ محنتی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ تسبیح کریں, آپ کو بڑی کامیابی ملے گی. وہ تسبیح ہے یا خبیرو یا اللہ, یا خبیرو یا اللہ 100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ کریں, انشاءاللہ کامیابی ملے گی. باقی میری بہن انوری نے جو کال کی کہ ان کے ایوب صاحب کے ساتھ جھگڑا رہتا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ اب نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ نے ایک تسبیح بڑی توجہ سے سنیے گا, وہ کرنی ہے ریگولر بیسس پہ. ایاک نعبدو و ایاک نستعین یا کبیرو یا ودود, ایاک نعبدو و ایاک نستعین یا کبیرو یا ودود. انشاءاللہ تعالیٰ اب بہتری آ جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ. جی شاہ جی جناب, ایسا ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام استخارہ مرکز, جس میں آپ کو استخارہ کر کے دیا جاتا ہے. آپ کی ڈیفرنٹ پرابلم جو ہے وہ سنی جانی ہے, اور ساتھ ایک لائیو کالر بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ رب نواز خان بات کر رہا ہوں, لندن سے بات کر رہا ہوں. جی رب نواز, کیا پوچھیں گے؟ پوچھنا ہی کہ کچھ عرصے سے میرے ساتھ بھی کافی ٹربل پیش آ رہی ہے. میں یو کے میں پچھلے کچھ 4 سالوں سے ہوں. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ میں نے MBA بھی کیا ہے, میری فیملی بھی ادھر ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی کچھ اسٹے کا بھی مسئلہ آ رہا ہے, تو میں چاہ رہا ہوں کہ میں یہاں سے موو کروں سویڈن یا کہیں اور. اوکے اوکے ٹھیک ہے. بیٹر ہے نہیں ہے تو میں نے کہا. ٹھیک ہے جی, والد صاحب کا نام بتائیے پلیز رب نواز. محمد صدیق. محمد صدیق. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ 36 آپ کی ایج ہے. چلیں جی, بہت شکریہ رب نواز کال کرنے کا. آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھیے, ہم آپ کو ابھی آن ایئر آنسر کریں گے. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. اور جناب اس وقت صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں قرآنی آیات کے ذریعے اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے. جی ہاں, رب نواز صاحب, آپ کے لیے اتفاق عموماً لوگوں کو ایک تسبیح بتائی جاتی ہے, لیکن حالات ایسے جو بنے استخارہ کی مدد سے دیکھیں, 2 تسبیحات آپ نے کرنی ہے. ایک تسبیح کرنی ہے 100 مرتبہ, یہ نہیں پڑھنا ہے یا ستارو یا غفار اول آخر درود پاک کے ساتھ, یا ستارو یا غفار. اور ایک تسبیح کرنی ہے یا رافعو یا اللہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 100 مرتبہ پڑھنی. یعنی دونوں جو اللہ تعالیٰ کے نام ہے 100 مرتبہ پڑھنے, 2 تسبیحات 100 مرتبہ, اور اول آخر درود پاک, اور آخر میں آمین کہنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہر کام میں آپ کو انشاءاللہ آسانی, سہولت اور کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ. جی جناب, انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہمارا پروگرام استخارہ مرکز, جس میں صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے روحانی اسکالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو آپ کے تمام روحانی مسائل جیسا کہ اولاد کا نہ ہونا, بیرون ملک جانے میں رکاوٹ ہونا, امیگریشن کا مسئلہ ہونا, آفات و بلیات کا گھیرا ہونا, اس کے علاوہ اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں اپنے بچوں کے بارے میں, اپنے فیوچر کے بارے میں, یا پھر کوئی بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی بچوں کی شادیوں کا مسئلہ ہے, تو ان تمام مسائل کے لیے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. ابھی پروگرام ہمارا جو ہے اس کا ٹائمنگ بالکل اختتام کی طرف اب چل رہے ہیں, تو جناب کال کیجئے اور استفادہ حاصل کیجئے. جن لوگوں کی کال نہیں مل رہی معذرت خواہ ہیں, ہمارے پروگرام کے بعد کال کر سکتے ہیں. شاہ جی کے دونوں نمبر جو ہیں اس وقت اسکرین پر ڈسپلے ہیں, آپ پلیز نوٹ کر لیجئے اور اس کے بعد کال کیجئے اور استفادہ حاصل کیجئے. میرا خیال ہے کہ کالر ہیں ہمارے ساتھ جناب. جی کالر اس وقت ہمارے ساتھ نہیں ہے, اور ہم ہے کال. ٹھیک ہے جناب, کال لے لیتے ہیں پہلے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے پلیز. ایک منٹ, بند کر دیا میں نے. جی کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ اچھا, وہ شاہ صاحب سے بات کرائے ہیں. جی شاہ جی سن رہے ہیں آپ کی بات, نام بتائیے. بڑے پریشانیاں ہیں. ایک تو وائف کا ویزے کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ اپنا نام بتا دیجیے. وہ پرماننٹ کیس دیا تھا, وہ 3-4 دفعہ دیا ہے. 12-14 سال ہو گئے ہیں شادی کی ہوئے. دوسری شادی, میری عمر 75 ہے. 75 ہے. نام بتائیے اپنا. محمد صدیق ولد شاہ ولی خان. محمد صدیق ولد شاہ ولی خان. جی اب بتائیے کیا مسئلہ ہے؟ اچھا, ایک تو وہ اس کا ویزا نہیں ہو رہا ہے ابھی, پرماننٹ ویزا تو نہیں ملا ابھی. وزٹر ویزا کا اپلائی کیا, ابھی کچھ بتائیں, دعا کریں کہ وہ اس کا ہو جائے. دوسرا, ایک آدمی میرا 55,000 پاؤنڈ
यहाँ से लेकर भाग गया, ओहो। मैं चला गया। तो नाम कुछ पता है उसका आपको? हाँ, नाम पता है मुझे। जी बताइए। उसका नाम है ये भूल गया हूँ फिर उसका। चलें कोई बात नहीं, आप अच्छा, अपनी मिसेस का नाम बताइए। मिसेस का नाम बता दीजिए। मेरी वाइफ का जी जी, वाइफ का नाम बता दीजिए। सफीनत बेगम है। सफीनत बेगम। और उनकी एज क्या है? उसकी एज है यही कोई होगी 45। 40-45 उनकी एज होगी। जनाब बहुत शुक्रिया। 3 बच्चे हैं उसके, 3 अच्छा, बच्चे। ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया कॉल करने वो का। जी पाकिस्तान में है ना? जी, पाकिस्तान। वो पाकिस्तान में है और इनको अपने पास बुलाना चाह रहे हैं। अभी विजिट वीज़ा उनका लग गया है, लेकिन परमानेंट उनका वीज़ा लगवाना चाहते हैं और वो नहीं लग पा रहा। उसके लिए वजीफा बता दीजिए। और बाकी जनाब आपने बताया कि एक कोई शख्स आपके पैसे लेकर इतने ज़्यादा जो है वो यहाँ से भाग गया है, तो उसके लिए आप हमें दोबारा कॉल कर सकते हैं। उसका नाम, उनके वालिद साहब का नाम और तकरीबन उनकी एज जो है वो आपके पास होनी चाहिए, या प्रोग्राम के बाद कॉल कर लीजिए। हमारे इदारे में रूहानी स्कॉलर मौजूद है, इंशाल्लाह ताला आपकी जो है वो ज़रूर हेल्प करेंगे। जी अच्छा, ये मोहम्मद सिद्दीक साहब वल्द शाह वली का, इन्होंने अपनी मिसेस की यहाँ इंग्लैंड आमद के लिए जो कोशिश कर रहे हैं उसमें रुकावट है। तो मोहम्मद सिद्दीक साहब, आपने एक तस्बीह करनी है, या अज़ीज़ो या अल्लाह, या अज़ीज़ो या अल्लाह 100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी और वो उम्मीद है कि जल्द आपके पास होंगी इंशाअल्लाह ताला। इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह ताला। और जी जनाब, बाकी आपने जो पैसे 55,000 पाउंड ले गया है, चूँकि बायोडाटा हमारे पास नहीं है, आपने प्रोवाइड नहीं कर सके, तो बेहतर यह है कि आप जो स्टिप्स पे नंबर चल रहे हैं वहाँ पे रब्ता कर लीजिएगा। जी जनाब बिल्कुल। और एक लाइव कॉलर इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात कर रहे हैं और कहाँ से? जी मैं अल्लाह बख्श बात कर रहा हूँ और मैं लंदन से बात कर रहा हूँ। अल्लाह बख्श, तो लंदन से। डिस्चार्ज से बात करनी है। मैंने पहले भी कॉल मिलाई थी तो मेरी कॉल जो है वो डिस्कार्ड कर दी। जी वो सुन रहे हैं, आप बताइए। अपने अपने वालिद साहब का नाम बताइए। अल्लाह बख्श। जी मेरे वालिद साहब का नाम है सुल्तान अहमद। सुल्तान। और आपकी एज क्या है? टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए प्लीज। मेरी एज इस वक्त 32 ईयर्स है जी। 32। जी क्या पूछेंगे? असल में मेरे 7 भाई और 3 बहनें हैं जी। और मेरी जो फैमिली है उस फैमिली के ऊपर बंदिशें बहुत ज्यादा हैं। अच्छा। पता नहीं कि बंदिशें क्यों है। कोई शादी करें वो शादी कामयाब नहीं होती, कारोबार करें वो कामयाब नहीं होता। अच्छा, फैमिली माली का परेशान हर तरफ से। वो जैसे शादी ने भी मैं प्रोग्राम देख रहा था कि मायूसी गुनाह है। जी बिल्कुल। और मायूस आदमी, लेकिन हर तरफ से मायूसी। हम मायूस नहीं है कोई बात अल्लाह की रहमत से, मगर कोई काम बनता भी नहीं। अच्छा चलिए, आप ये बताइए अल्लाह बख्श, आपकी फैमिली पाकिस्तान में रहती है या आपके साथ लंदन में है? जी मेरे 2 भाई तो यहाँ पे हैं लंदन में, एक ट्रेनिंग सॉलिसिटर हैं और एक जो है वो सेल्स का काम कर रहे हैं। मगर वो बस आप समझे कि बस वो चल ही रहे हैं अल्लाह के नाम पे। चले जनाब, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। घबराने की जरूरत नहीं है। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कुरानी आयात और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के जरिए आपकी हेल्प करेंगे। आप वज़ाइफ पढ़िएगा और फिर हमें बताइएगा। जी हाँ जी, अल्लाह बख्श साहब, आपने खुद भी और पाकिस्तान में जो आपके घर वाले हैं उन सब से कहिए ज़्यादा नहीं तो थोड़ा थोड़ा कुरान पाक की तिलावत फौरी तौर पे उसकी तिलावत शुरू कर दें। कुरान पाक थोड़ा थोड़ा सब पढ़ना शुरू कर दें। आपकी जो बहनें हैं वो सरगोशियों में जैसे ख़वातीन कुरान पाक की तिलावत करती है वैसे करें, और आपके भाई या वालिद साहब हैं वो किरत के साथ करें और उनकी आवाज़ घर में गूंजे। इंशाअल्लाह ताला ये कुछ अर्सा ये अमल करें और उसके बाद फिर मेरे साथ रब्ता कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला मैं आपको फिर मज़ीद पहले कुछ अर्सा ये 15-20 दिन ये करें, उसके बाद मैं फिर इसमें तब्दीली करूँगा ताकि आप कामयाबियों की तरफ चल पड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। आपने बड़ी अच्छी बात की कि मायूसी गुनाह है, मैं बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ। मैं ज़िंदगी में कभी मायूस नहीं हुआ, मैं मायूस होता ही नहीं। मैंने घर वालों से कहा जिस दिन मैं मायूस हो गया समझ लो मैं गया। मैंने तो मायूसी अपने नज़दीक कभी आने ही नहीं दी। मेरी लुगात, मेरी डिक्शनरी में मायूसी का लफ्ज़ नहीं, क्योंकि मेरा भरोसा अल्लाह पे है, मेरा तकवा अल्लाह पे है। तो आप भी अल्लाह पे तकवा इख्तियार करें और सोचें कि सब काम इंशाअल्लाह ताला होंगे। मैं अपने रब को मनवाऊँगा। रब जो 70 प्यार करने वाली माओ से ज़्यादा प्यार करता है, मैं उसके आगे झुक जाऊँगा, उससे मदद मांगूँगा, उससे इल्तिजा करूँगा और उससे मांग लूँगा और उससे मनवा लूँगा। इंशाअल्लाह ताला आपके रब आप उसकी बात मानेंगे। फ़िलहाल आप अपने घर वालों को बताएं कि कुरान पाक की तिलावत को अपना मामूल बना लें
اور इंशाअल्लाह ताला खैर व बरकत आएगी। फिर 15-20 दिन के बाद दोबारा रब्ते कीजिएगा। जी हाँ। और जनाब एक कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल नहीं है। और जनाब अभी जिन्होंने कॉल की थी बड़ा लंबा चौड़ा उनका जो था वो क्वेश्चन था, हमने आपको वजीफ़ा जो है बता दिया है। वजीफ़ा आप पढ़िए और कुछ दिन के बाद हमसे दोबारा रब्ता कीजिए। लेकिन अगर आप इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, क्योंकि काफ़ी डिटेल में कुछ चीज़ें थी, तो उसके लिए हमारे नंबर जो है वो स्क्रीन पर डिस्प्ले हैं, आप इदारे में भी कॉल करके रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। ये मैं सादिया ने जो बात की है मैं उसको थोड़ा सा इलेबोरेट कर दूं। जी बिल्कुल। कि अगर तो है ना किसी एक शख्स का मसला, हाँ कई कॉल आई हैं, किसी शख्स ने कहा कि मेरा ज़ाती मसला, एक ही बंदे का मसला होता है, तो उसका बायोडाटा लेके हम फौरी तौर पे आपको बता देते हैं ये हल है, दिस इज़ द सोल्यूशन, ये आप पढ़ें, इंशाल्लाह आपका ये काम हो जाएगा। लेकिन जब बात तफसील हो, उसमें कुछ और शख्सियात यानी एक के अलावा 1 + 2 3 4 हों, तो बात थोड़ी सारी लंबी हो जाती है। और हमारे प्रोड्यूसर साहब जो हैं वेरी डिसिप्लिन, वेरी कोऑपरेटिव विद ऑल द कॉलर्स, वो हमें पीछे से पिंच कर रहे होते हैं कि जी नेक्स्ट कॉल, तो हम भी मजबूर होते हैं कि फिर हम मजबूरन ये बात कहते हैं कि आप प्रोग्राम के बाद हमारे साथ रब्ता कर लीजिए। तो इंशाल्लाह वो भी, उसमें भी आप ही की भलाई होती है। तो अगर इंडिविजुअल क्वेश्चन हो तो हम फ़ौरन आंसर कर देते हैं, आपको जवाब देते हैं। लेकिन कुछ मज़ीद 1+ कुछ भी हो जाए, 2 3 4 लोग हो जाए, तो उसके लिए फिर हम कहते हैं कि प्रोग्राम के बाद करते हैं। तो सारी ये जो बात कर रही है उसके पीछे ये लॉजिक है। हाँ जी बिल्कुल। तो आप और एक कॉल दोबारा से हमारे साथ है, देखते हैं कौन है। बर्दाश्त किया जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आपकी कॉल लग चुकी है, टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए प्लीज। जी कॉल आपकी ड्रॉप हो गई है। उसकी वजह यह है कि आपकी टीवी का वॉल्यूम जो था वो बंद नहीं था। और मैं मुतअद्दिद बार एक ही बात कहती हूँ कि जब आप हमें कॉल करते हैं तो प्लीज़ टीवी का वॉल्यूम बंद कर दिया कीजिए, ताकि आपकी आवाज़ जो है वो हमें समझ आ सके और आपको भी पता चल सके कि आपकी कॉल जो है वो ऑन एयर हो चुकी है, आपकी कॉल प्रोग्राम में लग चुकी है। तो मैं आपको जो है ना अक्सर कहता हूँ कि अल्लाह ताला से मदद पूरे यकीन के साथ मांगे। हाँ जी बस अब के या अल्लाह तू मालिक है, तेरे खजानों में कोई कमी नहीं है, कोई कमी नहीं है, तू बेनियाज है, हम तो तेरे आगे जवाब दे हैं। ए रब ए जल्ला जलाल शानुहु, तू किसी के आगे जवाब दे नहीं है। तो तुम्हारे कुन फयकुन कहने से हर चीज़ हो गई। तो हमारे मसाइल इतनी बड़ी शान वाले क्या हैं, तो हमारी बात सुन ले, हमारी अर्ज सुन ले, तो वो आपके ये मसले हल होंगे। अपने आप को अल्लाह के आगे सरेंडर करके देखें, अपने आप को झुका के देखें, सजदे में जाके तो देखें, अपनी आजिज़ी का इजहार करके तो देखें। अल्लाह ताला पे किस तरह आपकी बात नहीं सुन रहे। काल वो जो है फिर देखे वो बात ही करने देता है। जी फिर कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैडम, क्या हाल है? ठीक है जी अल्लाह का शुक्र है। भाई कौन है और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं बार्सिलोना से बात कर रहा हूँ। डब्ल्यू से मेरा नाम शुरू होता है, 15/9/1960 मेरी डेट ऑफ बर्थ। आपको अपना नाम, पूरा नाम बताना पड़ेगा और सबसे पहले आप टीवी का वॉल्यूम बंद कीजिए प्लीज। तो मैंने बता दिया ना उन्होंने। भाई इस तरीके से हम आपको आंसर नहीं कर सकते हैं कि डब्ल्यू से आपका नाम स्टार्ट होता है, हमें आपका पूरा डाटा चाहिए होता है, आपका नाम, आपके वालिद साहब का नाम और आपकी जो एज है वो हमें चाहिए होती है, और फिर हम जो है वो आपको इसका सोल्यूशन जो है प्रोवाइड करते हैं। 15/9/1960 है मेरी डेट ऑफ बर्थ। ठीक है ठीक है जी। तो नाम उनको मैंने बता दिया, वो उन्होंने बता दिया होगा। अच्छा चलें ठीक है। वालिद साहब का नाम बता दीजिए। सरदार खान। सरदार खान, क्या पूछेंगे? ये आपने लाइफ के बारे में पूछना है। यहाँ पे लाइफ के बारे में क्या पूछेंगे? कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन है आपका? हाँ ये सारा बिजनेस का बारे में पूछना। अच्छा बिजनेस के हवाले से, ठीक। कब वैसे कहाँ से कॉल किया हमें आपने? जी बार्सिलोना से बताया ना। बार्सिलोना से, चले जनाब ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब कॉल करने का, थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। नाम जो है वो जनाब आप हिडन रखिएगा, क्योंकि हमें हमारे प्रोड्यूसर साहब ने नाम इनका बता दिया है, बाकी बायोडाटा हमारे पास मौजूद है, और बिजनेस के हवाले से मालूमात हासिल करना चाहते हैं, बता दीजिए। जी हाँ ठीक है, हमें कोई इतराज़ नहीं। अगर आप ऑन एयर एक नया आइडिया आज आपने दिया मिस्टर डब्ल्यू कि आपने हमारे प्रोड्यूसर को अपना नाम बताया, एक नया आइडिया है, लेकिन ठीक है मसलतन अब नहीं बताना चाहते, हमें कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन बता देते तो बेहतर था। एनीवे आप एक तस्बीह या उसकी रूटीन बना लें, इंशाअल्लाह ताला अब आपके लिए कामयाबियाँ होंगी। या नासिर या अल्लाह,
یا ناصر ہو یا اللہ 100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ کسی بھی وقت کال کر لیجئے. اللہ تعالیٰ ہر وقت سنتے ہیں آپ کی پکار، لیکن بہتر ہے کہ ظہر کی نماز کے بعد پڑھیں تو زیادہ اچھا رہے گا. یا ناصر ہو یا اللہ. بہت شکریہ. جی جناب بہت شکریہ کال کرنے کا. آئی ہوپ کہ آپ کو آپ کا آنسر مل گیا ہو گیا. اور ساتھ ایک کالر بھی موجود ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں لندن سے بات کر رہا ہوں. جی نام بتا دیجئے اپنا. میرا نام سنگا سنگھ جی. جی کیا نام بتایا ذرا؟ سنگا سنگھ. اور آپ کے والد صاحب کا نام؟ سوری والد صاحب کا نام بھی بتا دیجئے. فادر کا نام؟ جی جی. ملخا سنگھ. اور آپ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ 39. جی کیا پوچھیں گے؟ جی امیگریشن اس بولا کہ پیپر نہیں مل رہا جی. پیپر بڑی رکاوٹ آ رہی ہے جی اتنے پوچھنا. اچھا ٹھیک ہے چلیں ٹھیک ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. ہم آپ کو بھی آن ایئر آنسر کریں گے. اور ایک بات میں یہاں پہ بتاتی چلوں کہ آپ ہمارے ادارے میں بھی کال کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کے مذہب سے ریلیٹڈ تمام روحانی اسکالر وہاں پر موجود ہیں جو آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ اکارڈنگ یور ریلیجن اور آپ کی جو ہولی بک ہے اس کے اکارڈنگ آپ کو آنسر کریں گے. جی ابھی فی الحال میں آپ کو فوری طور پہ ایک سلوشن بتا رہا ہوں، اس پہ آپ عمل ضرور کیجئے گا. وہ یہ ہے کہ کوئی ایسا مریض جو میڈیسن نہیں خرید سکتا یا ایسا شخص اس کو میڈیسن لے کر دیں. ایسا مریض جو میڈیسن نہیں خرید سکتا اسے میڈیسن لے کے دیں، چاہے وہ انگلینڈ میں ہو چاہے وہ انڈیا میں ہو. کہیں نہ کہیں یہ کام ضرور کیجیے. اور دوسری بات جو کوئی ایسا شخص جو تنہائی کا شکار ہے اس کے پاس بیٹھ کر باتیں کریں، اس کو کمپنی دیں. یہ ایسے شخص آپ کو انگلینڈ میں مل جائیں گے. ان کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کریں، ان کا دل جوئی کریں. اب دیکھیے کہ رب تعالیٰ آپ کو کہیں نہ کہیں سے آپ کی مدد کے لیے آئیں گے اور آپ کا کام ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس کے بعد جی آپ وہ آپ کے لیے فائدہ مند. یعنی 2 باتیں، کسی مریض کو میڈیسن لے کے دیں، چاہے آپ وہاں پہ کوئی انگلینڈ میں مل جائے یا آپ کا آبائی وطن جہاں کہیں ہے وہاں کوئی ضرورت مند ہو اسے میڈیسن لے دیں. اور جہاں آپ رہائش پذیر ہیں وہاں کوئی دائیں بائیں کوئی تنہائی میں بیٹھا کوئی شخص ہو اس کے ساتھ بیٹھ کے اچھی باتیں کریں، اس کا دل بہلائیں. کسی کا دل خوش کر دینا بہت بڑی بات ہے. انشاءاللہ اس کا انعام آپ کو ضرور ملے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمارے روحانی اسکالر سے ضرور رابطہ کیجیے گا ہمارے ادارے میں. وہ آپ کے مذہب سے ریلیٹڈ آپ کی رہنمائی کریں گے. اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں خالدہ پروین ہوں میرا نام، اور میں لندن سے بول رہی ہوں. اور میرے ہسبینڈ کا نام محمد یونس علی ہے. محمد یونس علی. ہمارا آپس میں یعنی کہ بنتی نہیں ہے ہماری آپس میں. عمر بتائیے آپ. عمر بتا دیجئے خالدہ. میری عمر 51 ہے. 51 ہے. اور ہسبینڈ کا نام بتا دیجئے. ان کا نام ہے محمد یونس علی. کیا نام ہے ان کا؟ محمد یونس علی. محمد یونس علی. اور ان کے والد صاحب کا نام؟ غلام رسول. اور ان کی ایج کیا ہے؟ ان کی ایج ہے 62. اور کہاں سے کال کیا آپ نے ہمیں؟ میں لندن سے بول رہی ہوں. لندن سے کال کیا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے جی. ہسبینڈ کے ساتھ بنتی نہیں ہے صرف اتنا یہی پوچھیں گی؟ جی یعنی کہ کسی بھی بات میں ہمارا اتفاق نہیں ہوتا. چلیں ڈونٹ وری. کوئی نہ کوئی لڑائی چلتی رہتی ہے. اوہو چلیں ڈونٹ وری. اللہ تعالیٰ رحم کرے گا. اس وقت ہمارے روحانی اسکالر سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جی ایک بات تو پوچھنا چاہتی تھی. جی پوچھے. کہ میری بیٹی کا نام ہے اقرا علی. اقرا علی. ٹھیک ہے جی. تو وہ نا نماز اگر میں کہتی ہوں کہ نماز پڑھو تو وہ ان چیزوں سے دور بھاگتی ہے. اقرا کی ایج بتا دیجئے. ٹھیک ہے اقرا کی ایج بتائیں کہ وہ یعنی کہ اس کے خیالات نیک ہوں. اقرا کی ایج بتا دیجئے کائنڈلی. اقرا کی 18 ان کی ایج ہے. چلیں جناب بہت شکریہ کال کرنے کا. ابھی ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. اللہ حافظ. انہوں نے بھی کال کی. خالدہ پروین ہمارے ساتھ تھی اور کافی 1+2-3 کوشچن ان کے جو ہیں وہ ایڈ ہو گئے ہیں. اچھا خالدہ میری بہن جو سوال آپ نے کیا اس کا جواب تو میں انشاءاللہ آپ کو ضرور دیتا ہوں.
لیکن صرف یہ بھی بتاؤں گا کہ تھوڑا سارا جو آپ کو سر درد کی شکایت رہتی ہے اس کی طرف بھی فوری طور پہ توجہ دیں. یہ بھی انتہائی ضروری ہے. کسی اچھے فزیشین کے ساتھ رابطہ کیجیے. باقی رہ گیا آپ کا دونوں کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ. تو آپ ایک تسبیح کیا کریں, یا رؤوف ہو یا اللہ, یا رؤوف ہو یا اللہ, اول آخر درود پاک کے ساتھ کریں. انشاءاللہ تعالی یہ اس میں اچھے اثرات آنے شروع ہو جائیں گے. اور یونس صاحب سے یہ کہیے کہ وہ اپنے اسٹامک جو ایشو ہے اس کی طرف بھی توجہ دیں. یہ ہمارے پروگرام کی خوبصورتی ہے, اور پروڈیوسر صاحب کی بھی مہربانی کہ وہ ہمیں ٹائم دے رہے ہیں بات کرنے کے لیے. تھوڑا سارا ہیلتھ ایشوز بھی دونوں کے درمیان چل رہا ہے, وہ اچھے فزیشین کو بھی چیک اپ کروائیں, اور یا رؤوف ہو یا اللہ کی تسبیح کریں. باقی آپ نے بہت ہی اچھا سوال کیا, بڑا دل خوش ہوا کہ آپ اپنی اقرا بیٹی کی نماز اور دین سے کے متعلقہ پریشان ہیں. تو بہتر تو یہ ہے کہ اقرا بیٹی وہ خود یہ تسبیح کر لیں. اگر وہ نہیں کرتی تو آپ کیجئے. وہ تسبیح ہے یا ذوالجلال والاکرام, یا ذوالجلال والاکرام, یا ذوالجلال والاکرام. یہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 100 مرتبہ کریں. انشاءاللہ تعالی وہ دین کی طرف آ جائیں گے, اور مجھے بہت خوشی ہوگی جب آپ فون کر کے ہمیں یہ بتائیں گی کہ وہ دین کی طرف راغب ہو گئی ہیں. جی انشاءاللہ تعالی. اور یہ بڑی خوبصورت سی بات ہے کہ بہت سے ہمارے ویورز کال کرتے ہیں اپنے گھر کے جھگڑوں کے بارے میں اور اپنے مسئلے مسائل کی طرف بات کرتے ہیں. بہت کم ویورز ایسے ہیں جو اسلام کی, جو ہمارے دین کی راغبت کے لیے اپنے بچوں کے لیے جو ہے وہ تھوڑے سی ٹینشن میں ہوتے ہیں, اور یہ بڑی اچھی بات ہے. ماں باپ اگر کوشش کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعالی ہماری اپ کمنگ جنریشن جو ہے وہ ہمارے دین سے دور نہیں ہوگی. ان کی نالج ان کو ہوگی, اس کی چھاپ جو ہے وہ نظر آئے گی بچوں کے طرز زندگی پر, ہے نا. بالکل. اچھا شاہ جی, آپ یہ بتائیے کہ آج کل جو کالز آئی ہیں ان میں زیادہ تر آج کل کوئی ایک دوسرے کی لڑائی جھگڑا, کچھ اگریسو پن بڑھتا جا رہا ہے ہمارے ہاں. اس کے بارے میں کچھ بتائیے ہمارے تمام ویورز کے لیے کہ کیا مسئلہ ہے, کیوں اتنا بڑھ رہا ہے. ایک جھگڑا کرے تھوڑی دیر کے لیے وہ خاموش ہو جائے, کاؤنٹ ڈاؤن ہو جائے. ہاں, اس کے بعد جو ایک بندہ خاموش ہو جائے. یہی ہے اب دنیا داری. اب جو ڈائٹ جس قسم کی ہم لیتے ہیں, دیسی خوراک تو اب ہمیں میسر نہیں ہے جو ہمیں کام ڈاؤن کرے. جس قسم کی ہم خوراک لیتے ہیں وہ ہمیں یکدم ہارش کر دیتی ہے. ایک ہوتا ہے, دوسرا بھی ہوتا ہے. تو تھوڑا سا اپنی ول کو مضبوط کرنا ہوگا, اپنی انا کو کل کرنا پڑے گا. ایک خاموش ہو جائے, دوسرا کہ اچھا تم اپنی بھڑاس نکال لو. تھوڑی دیر کے بعد پیار سے کہنا بھی تم نے زیادتی کی, ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اب میرا خیال ہے کہ پروڈیوسر صاحب ہمیں کہہ رہے ہیں پروگرام وائنڈ اپ کرنا ہے. جی بالکل. تو میں تمام اینڈ پہ چونکہ ایک میسج دینا ہوتا ہے, تو میں تمام سننے والوں سے, تمام ویور سے یہ بات کہوں گا کہ جو میں بات بتانے والا ہوں اس پہ خود بھی عمل کریں, اور دوسروں کو بھی کرنے کے لیے بتائیں کہ سورہ رحمان, جس کا میں نے خود ذاتی مشاہدہ, تجربہ اور فائدے حاصل کیے ہیں. آپ لوگ جب بہت زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہوں, پریشان ہوں, کوئی راستہ نظر نہ آتا ہو, تو تنہائی میں چلے جائیں اور سورہ رحمان کی تلاوت سنیں. سورہ رحمان کی تلاوت سنیں, بار بار سنیں. انشاءاللہ آپ کو جی جناب سورہ رحمان کی تلاوت سنیں. اور اس کے ساتھ ہی ہم پروگرام کا جو ہے وہ اختتام ہوا جاتا ہے. اپنے ہمارے ایسے بھی جن کی کال نہیں لگی وہ پروگرام کے بعد کال کر سکتے ہیں. ہمارے ادارے سے رابطے میں رہیے گا, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کی جائے گی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. کل دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.